جرمنی کے دارالحکومت برلن میں یوم پاکستان کی مناسبت سے پاکستانی سفارت خانے کے زیر اہتمام تقریب کا اہتمام کیا گیا. تقریب کا احوال دیکھیے اصغر مرزا کی رپورٹ میں. برلن کے مقامی ہوٹل میں پاکستانی سفارت خانے کے زیر اہتمام یوم پاکستان کے حوالے سے پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں ایشیا پیسیفک کی ڈائریکٹر جنرل اینا روت لوئس لیپل، سفرا، دفاعی اتاشیوں اور طلباء سمیت مختلف شعبہ ہائی زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد شریک ہوئے. پاکستانی سفیر سلیم جوہر نے مہمانوں کا خیر مقدم کیا اور نظریہ پاکستان پر روشنی ڈالی. انہوں نے پاکستان کے اقتصادی اور سماجی ترقی کی وجہ سے اتحاد، نظم و ضبط اور انتھک محنت کی ضرورت کو بھی سراہا اور اس سلسلے میں ڈیاسپورا کے کردار کی بھی تعریف کی. سلیم جوہر نے مسئلہ کشمیر سمیت تنازعات کے حل کے لیے بات چیت کی ضرورت پر زور دیا. اس موقع پر پاکستانی ثقافت سے متعلق ایک ڈاکیومنٹری فلم بھی دکھائی گئی. تقریب میں شبیر خان گلو اور برادران نے صوفی قوالی گیتوں کو پیش کیا جس پر حاضرین جھوم اٹھے. اس موقع پر یوم پاکستان کی مناسبت سے کیک بھی کاٹا گیا.